जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तीन बहुत अहम खबरें हैं जिसके ऊपर बात करनी है। पहली खबर तो ये है कि IMF के साथ जो मुआहिदा हुआ है उसके बाद डॉलर की कीमत में अचानक कमी वाक़ई होने वाली है। कमी कितनी होगी और उसका पाकिस्तानी रुपये में डॉलर पर क्या इम्पैक्ट होगा, इस हवाले से बात करनी है। लेकिन कतारें लग गई हैं लोगों की डॉलर बेचने के लिए, इसलिए कि डॉलर डी वैल्यू होने वाला है, रुपए की कदर मुस्तहकम होने वाली है। वी न्यूज़ के हवाले से आज मेहताब हैदर, जो कि पाकिस्तान में इकॉनमी के मेरे ख्याल में सबसे बड़े रिपोर्टर हैं, उन्होंने एक रिपोर्ट की है और एग्जैक्ट नंबर्स में बताया है कि डॉलर की कीमत कितनी कम होने वाली है। और जब कीमत कम होगी, रुपीज़ स्ट्रेंथन होगा, तो उसका इम्पैक्ट अल्टीमेटली गाड़ियों पर भी पड़ेगा, एयर कंडीशन पर भी पड़ेगा, हर चीज़ पर पड़ेगा, पेट्रोल डीजल पर भी पड़ेगा। तो उसका इम्पैक्ट कितना होगा। दूसरी अहम बात जो है कि चौधरी शुजात हुसैन साहब की 2 मुलाकातें हुई आज परवेज़ इलाही साहब के साथ। कहा यह जा रहा है कि परवेज़ इलाही को किसी डील पर मजबूर किया जा रहा है कि वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से मुनहरफ हो जाए। मोनस इलाही इस पर मान नहीं रहे। मोनस इलाही क्यों नहीं मान रहे, जबकि सारा मुल्क कोई और कहानी कह रहा है, इस्टेब्लिशमेंट कुछ और कहानी कह रही है। तो मोनस इलाही ने जो दिहाड़ी लगाई है उसको बचाने के लिए वो किस चक्कर में है, किस हद तक जा सकते हैं। बाप की खातिर ट्वीट कर सकते हैं, लेकिन बाप की खातिर वतन वापस नहीं आ सकते। उनकी वालदा दर बदर फिर रही हैं थानों में, कचहरियों में, लेकिन मोनस इलाही साहब वापस आने का नाम नहीं ले रहे और किसी तरह भी वो इमरान खान से मुनहरफ होने पर राज़ी नहीं है। तो इसमें कुछ बहुत अहम सवालात हैं जिस पर हमने बात करनी है। और आखिरी क्वेश्चन जो इस वीलॉग के अंदर डिस्कस किया जाएगा वो ये है कि दुबई में बहुत सारे लोगों की मियां नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई। उस मुलाकात में जो लोग शामिल थे उनमें से एक साहब से बात हुई। नवाज शरीफ का मूड कैसा है, नवाज शरीफ करना क्या चाह रहे हैं, इन मुलाकातों से नतीजा क्या निकलेगा, बॉडी लैंग्वेज कैसी है, मैनरिज्म कैसा है, तो उस पर हम बात होंगे। बल्कि पहले इसी पर बात कर लेते हैं। नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानी से भी मुलाकात की है और उसके अलावा उन्होंने अरब की अहम शयूख से भी मुलाकातें की हैं। जो लोग ज़ाती तौर पर उनको मिले हैं उनका कहना था कि नवाज शरीफ साहब 2 तरह की बातें कर रहे हैं। पहली बात तो ये कर रहे हैं कि वो मुसलसल कह रहे हैं कि 2017 के बाद जो जुल्म इस मुल्क के साथ हुआ उसकी मिसाल नहीं मिलती, और अगर 2017 के बाद हमारी हुकूमत चलने दी जाती तो आज मुल्क के हालात बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होते। ये एक उनका बयान है, लेकिन ये बयान यहाँ पर ख़त्म नहीं हो जाता। इसके अलावा जो वो बातें कर रहे हैं वो एक मईशतदान वाली बातें कर रहे हैं कि अब हमें मुल्क की तरक्की के लिए, मुल्क की फलाह के लिए, इकॉनमी की बहाली के लिए क्या क्या इकदाम करने हैं, कौन से दोस्त मुल्क से हम माशी ताउन हासिल कर सकते हैं, IMF से जो हमने पैकेज लिया है 9 माह का, उससे हम कैसे डील कर सकते हैं, क्या आगे आने वाले दिनों में पाकिस्तान की बहाली बेहतरी के दिन शुरू होने वाले हैं या अभी पाकिस्तान मुश्किलात का शिकार ही रहेगा, क्या हमें सियासी इस्तेहकाम मिलेगा जिसकी बिना पर हम माशी इस्तेहकाम क्रिएट कर सकेंगे। नवाज शरीफ जो है ना वो बेसिकली एक मईशतदान की तरह लोगों से बातें कर रहे हैं। वो ऐसे यूँ लग रहा है कि जैसे एक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस वक्त दुबई में बैठा है, पाकिस्तान के लिए फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट जनरेट कर रहा है, पाकिस्तान की भलाई के मंसूबों की बात कर रहा है और इस तरह की गुफ्तगू वो कर रहे हैं। जो लोगों का करीबी लोगों का ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब का मैनरिज्म बहुत पॉजिटिव था। वो बड़े कंसर्न ज़रूर हैं पाकिस्तान की माशी सूरत हाल के हवाले से, लेकिन वो बड़े पॉजिटिव भी हैं। और बाज़ लोगों को उनके मैनरिज्म से, बॉडी लैंग्वेज से ये शायबा हुआ कि वो अब बिल्कुल तैयार बैठे हैं टेक ऑफ करने के लिए, और वो जो है पाकिस्तान के चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार है। क्या नवाज शरीफ साहब दुबई से वापस आ जाएंगे, ये भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। इसमें सूरत हाल ये है कि कहा यह जा रहा है कि नवाज शरीफ अभी 2 हफ्ते और दुबई में क़याम करेंगे।
اس کے بعد چند دنوں کے لیے شاید وہ لندن جائیں اور پھر لندن سے واپسی ہو سکتی ہے پاکستان۔ 14 اگست کو سنا ہے کہ شہباز شریف صاحب اسمبلیاں توڑ دیں گے اور اس کے بعد الیکشن کا دورہ شروع ہو جائے گا۔ مسلم لیگ نون نے اگر الیکشن جیتنے ہیں تو انہیں لازمی ہر صورت میں نواز شریف پاکستان میں چاہیے، لیکن جو ہے یہ ابھی کلیئر نہیں ہے کہ وہ نواز شریف کس تاریخ کو واپس آئیں گے۔ لیکن مینرزم یہ بتا رہا ہے کہ میاں صاحب بالکل ٹھنڈے میٹھے آ رہے ہیں، وہ ضرور سزائیں دینا چاہتے ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے ہائیبرڈ نظام سجایا، لیکن وہ آگے آہستہ آہستہ چلنا چاہتے ہیں ملک کی بحالی کی طرف۔ صدر زرداری کے ساتھ بھی جو ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں اس میں یہ پیغام بڑا واضح ہے کہ دونوں کا کنسرن اب ملک کی معیشت ہے۔ اسٹیبلشمنٹ سے اگر بات کی جائے تو وہ بھی اکانومی کے حوالے سے بہت زیادہ کنسرن ہے۔ اب اکانومی جو ہے نا وہ فوکس بن گئی ہے، جو کہ ہمیشہ سے ہونی چاہیے۔ حکومت کسی کی بھی ہو، عمران خان کی ہو، نواز شریف کی ہو، شہباز شریف کی ہو، پیپلز پارٹی کی ہو، لیکن جو اکانومی کے بنیادی اصول ہیں ان پر سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے۔ بدقسمتی سے ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی سیاسی جماعت کوئی معاشی استحکام کریٹ کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، دوسری سیاسی جماعت آتی ہے اور وہ اس سب کو تلپٹ کر کے ایک نیا معاشی نظام لانے کی کوشش کرتی ہے۔ اس دوران اگر خزانے میں کچھ رقم آ جاتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو اچانک یاد آ جاتا ہے اور وہ سیاستدانوں پر کرپشن کا الزام لگا کر جناب فوری طور پر ماشاء اللہ لگا دیتے ہیں۔ یہ ہمارے ملک کی تاریخ ہے، یہ ہمارے ملک کی ریت، ہمارے ملک کی روایت ہے۔ لیکن اب ساری پارٹیوں کا انکلوڈنگ اسٹیبلشمنٹ اینڈ ایکسکلوڈنگ جوڈیشری کو نکال کے، کیونکہ وہ تو ایک اور سائڈ پہ چل رہے ہیں، سارے اس بات پر ہیں کہ جناب اب معیشت کو مستحکم کیا جائے۔ میثاق معیشت سا ایک لگتا ہے تینوں کے درمیان، اسٹیبلشمنٹ، اپوزیشن اور حکومت کے درمیان، کہ ہم نے یہ سارا معاملہ اب اس طرح طے کرنا ہے کہ معیشت کو فروغ دینا ہے۔ جہاں تک چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کی ملاقاتوں کا ذکر ہے تو کہا یہ جا رہا ہے، کوئی بارگین ہو رہی ہے کہ پرویز الہی اگر کسی طرح دوبارہ عمران خان سے منحرف ہو جائیں اور اس کے بعد وہ اپنی کاف لیگ کو مستحکم کر سکتے ہیں، لیکن معاملات بہت آگے چلے گئے ہیں۔ پرویز الہی صاحب جو ہیں کہ صاحبزادے مونس الہی صاحب وہ سائڈ پہ ہو گئے ہوئے ہیں، وہ باپ کے لیے ٹویٹ کرتے ہیں، واپس نہیں آتے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جس جہاز پر وہ گئے تھے اس جہاز میں بہت سارے ڈالر بھی نقد کی شکل میں تھے، تو انہیں اب پاکستان سے کیا، انہیں پاکستان سے کوئی غرض نہیں ہوگی، وہ انہیں کوئی لگاؤ نہیں ہوگا، وہ بس موج مستی کر رہے ہیں۔ انہوں نے جو دیہڑی لگانی تھی پرویز الہی کی وزارت اعلیٰ کے درمیان چند دنوں میں انہوں نے لگا لی۔ آخری خبر جو آپ کو دینی ہے وہ آئی ایم ایف کے حوالے سے دینی ہے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہو گئی اس کے بعد ڈالر کی قیمت میں اچانک کمی واقع ہونے والی ہے۔ ڈالر 287 کا تھا، 300 تک یہ گیا تھا، اب اس کے بعد اس کی ریٹ اور کم ہونے والا ہے، کیونکہ بنیادی طور پہ آئی ایم ایف کا معاہدہ انڈورسمنٹ دیتا ہے، آپ کی کرنسی کو اسٹرینتھن کرتا ہے۔ مہتاب حیدر جو کہ بہت مایہ ناز رپورٹر ہیں دا نیوز کے، انہوں نے وی نیوز کے لیے آج ایک رپورٹ کی، انہوں نے کہا 8 سے 10% کا فرق آنا ہے ڈالر کی قیمت میں۔ اسی لیے اگر آپ منی چینجرز کے پاس جائیں تو قطاریں لگی ہوئی ہیں جو لوگ ڈالر کو بیچنا چاہتے ہیں، کیونکہ انہوں نے جو کمائی کرنی تھی اب وہ کمائی ڈالر ریٹ کی شفٹ میں ضائع نہ ہو جائے۔ تو یہ اگر آپ کو آسان زبان میں بتایا جائے کہ جو ماہرین معیشت کہہ رہے ہیں کہ ڈالر کی قیمت جو ہے وہ تقریباً 260 تک آ جائے گی، جبکہ اسحاق ڈار صاحب نجی محفلوں میں یہ فرما چکے ہیں کہ ڈالر کی قیمت وہ 250 تک لا کر ہی چھوڑیں گے۔ اچھا، اس سے مارکیٹ میں ایک دم پینک آ گیا، وہ جو ڈالر کی ذخیرہ اندوزی کر کے بیٹھے تھے انہیں اچانک خیال آیا کہ ہمیں تو بہت نقصان ہو جائے گا، تو دھڑا دھڑ ڈالر سیل کرنے کی طرف توجہ ہے۔ اب ظاہر ہے اس سے مارکیٹ میں ڈالر زیادہ آ جائے گا، لیکن اس سے بہرحال قیمتوں پر بھی فرق پڑے گا۔ قیمتوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گاڑیوں کی قیمتیں کم ہوں گی، لگژریز کی قیمتیں کم ہوں گی، اور اس سے پیٹرول کی پرائس بھی
میں بھی فرق پڑے گا۔ یہ اگر ڈالر کی قیمت گرتی رہی اور اگر دوسرے ممالک سے بھی جو پرومسڈ پیسے ہیں وہ واپس ہمیں مل گئے تو پھر اور ملکی خزانہ مستحکم ہو گیا تو یہ ڈالر کی قیمت جو ہے 200 سے کم ہو جائے گی، جو پاکستان کے لیے بہت خوش آئند بات ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔